سید شکیل شان کلچرل آفیسر کلچرل یونٹ انفارمیشن ڈپارٹمنٹ سری نگر. یہ قومی سطح پر ملک کے وزیر اعظم نے یہ نعرہ دیا ہے بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ, یہ ایک سرکاری مہم چھڑ گئی ہے پورے ملک کے اندر, اور جس طرح تمام ریاستوں میں یہ لاگو کی جا رہی ہے ویسے ہی ہماری ریاست جموں کشمیر میں بھی اس کا اطلاق ہو رہا ہے. آج کی تقریب کی مناسبت سے اگر ہم بات کریں تو آج ہم نے بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ موضوع اس لیے چنا کہ ہمارے یہاں بھی ہماری وادی کشمیر میں ہمارے سماج میں ابھی بھی کئی سارے علاقے ایسے ہیں, دور دراز علاقوں کی بات کریں, جہاں پر عورتیں ابھی بھی اپنے حقوق سے محروم ہوتی ہیں, یا شہروں میں قصبوں میں بھی دیکھیں کہیں نہ کہیں عورتوں کے معاملات روز اخباروں کی سرخیاں بنتی ہیں. تو ہم نے یہ سوچا کہ ہم اپنے سماج کے اندر جو ہماری بیٹیاں ہیں جو ہماری خواتین ہیں ان میں کیا فنی صلاحیتیں ہیں کیا دیگر صلاحیتیں ہیں ان کو اجاگر کرنے کی کوشش کریں. تو ایک پلیٹ فارم ہم نے مہیا کرا دیا ان کو آج یہاں گرلز ہائر سیکنڈری اسکول کوٹھی باغ میں, چونکہ یہ بچیوں کا ہی اسکول ہے, اور یہاں پر ہم نے خواتین شعراء کو دعوت دی جنہوں نے اپنا کلام پڑھ کر سنایا اور حاضرین کو محظوظ کیا. یعنی کہ فنی صلاحیتوں کے اعتبار سے بھی اگر دیکھا جائے شاعری کی جو رموز ہیں شاعری کے جو فنون ہیں یا ادب سے وابستہ ہیں, خواتین سماج کے کسی بھی شعبے میں ہماری خواتین پیچھے نہیں ہیں. مقصد یہی ہے تاکہ یہ نعرہ یہ پیغام عام لوگوں تک جائے, ان لوگوں تک جائے جہاں پر میل ڈومیننس سوسائٹی میں ہے اس وقت ابھی بھی ہے. تو یہ چیز سمجھانے کے لیے کہ عورتوں کا مقام وہی ہو جو جس کا تقاضا یہ کرتی ہیں, ان کو سماج میں اعلیٰ مرتبہ چاہیے, تبھی ہماری بیٹیاں ہماری خواتین ہماری ماں بہن اوپر اٹھ کے اپنا حق لے سکتی ہیں.